بخشش کراون خاطر ہاتھ جوڑنے بار جاوا ساڈے بھائی چوہدری گفراز صاحب سات پر رتن بدل میں تشریف پکڑے ویلکم والا تھوڑے جيتے ظلم جو بھی میں اپنی جان دے
جناب محترم لياقت صاحب بزنه تشریف رکھنے جی موسٹ ویلکم دیگر جتنے مہمان انہوں نے تشریف آور ہوئے سارے کی موسٹ ویلکم اے دوستو پیچھے کافی سارا رش پہ ہی ا تے جڑے اگیا تسو کھلتے ہو دوست تھوڑے تھوڑے ہی اگیا آ جاؤ اتھا کیا بھیجو थोड़े ऊपर ले बस आ जाओ थोड़े थोड़े पीछे आ जाओ भाई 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 ना जो भी आसान बंदे तो सिर्फ आप रहे बहुत सारे काम मेरे भाई ना मेरे बड़े प्यार भाई चौधरी तलब साहब बहुत बार का माखना जी राम नेहमत गुंडा साहब राम मेरे भाई मेरे बट्टी साहब بانو نبی تشریف آور ہوئے موسٹ ویلکم میرے موسٹ جناب چودھری زفر صاحب ساری بانو نبی تشریف رکھ رہے ہیں جناب میرے محترم جناب لیاقت شاہد صاحب انہوں نے جتنے مہمان آئے میں موسٹ ویلکم آخنا تاڑیاں نہیں گونجے استقبال کا سوری بسم اللہ جی موسٹ ویلکم جناب سردار احسان صاحب جناب سردار خیام صاحب جناب سردار جنید صاحب اور میرے بھائی سردار فرشید اور خان صاحب انہوں نے محسوس بابت لال بڑی خوبصورت جیر بھائی لکھنا لے لکھیا سانا نور ضرور یا دور دائے بنا نور نائے دن ہوندا نائے رات ہوندی تو سرکار نے لکھیا او نائے جن ہوئے او نائے جن ملائے کلا بڑی خوبصورت یہ صدا لکھنا لینے لکھیا کافی سارے دوستوں نے پسند سی میرے بھائی جناب ساجد محمود صاحب بزم تشریف رکھنے جی موسٹ ویلکم تو لکھنا ہے لکھیا وہ میرے سونیا وہ
Yeah.
Yeah.